السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، اہلا وسہلا. آج ہم پڑھیں گے، ہمیں کسی چیز کا نمبر پتہ کرنا ہو تو ہم کہیں گے ما رقم الحاتم، یہ ہمیں نمبر پتہ کرنا ہے فون کا. الحاتم فون، رقم نمبر. ما کیا، ما واٹ، رقم نمبر. حاتم فون. ما رقم الحاتم، واٹ از دی نمبر آف دی فون، واٹ از دی نمبر آف دی فون، فون کا نمبر کیا ہے. ما رقم الحاتم، اگر ہم نے نمبر پتہ کرنا ہو ہاسپٹل کا، ہاسپٹل کو کہتے ہیں مستشفی. ما رقم المستشفی، ما رقم المستشفی. اور اگر نمبر پتہ کرنا ہے اسکول کا، ما رقم المدرسہ، ما رقم المدرسہ. اور اگر نمبر پتہ کرنا ہو ہمیں پولیس کا، ما رقم الشرطہ، ما رقم الشرطہ. یہاں ہم نمبر پتہ کر رہے ہیں فون کا. ما رقم الحاتم، ما رقم الحاتم، واٹ از دی نمبر آف دی فون، فون کا نمبر کیا ہے. ما رقم الحاتم، ما رقم، ما رقم کے بعد آپ نے کسی چیز کا نمبر پتہ کرنا ہو یہاں پہ وہ لکھ دیں. ما رقم المستشفی، ما رقم المدرسہ، ما رقم الشرطہ، ما رقم الحاتم، ما رقم الحاتم، ما رقم الحاتم. مع السلامة. زاربي عربي learning.